السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تجوید ٹی وی میں خوش آمدید شرابی ایک عالم دین سے جناب مجھے بتائیں کہ اگر میں کھجوریں کھاؤں تو آپ کو کوئی اعتراض ہے عالم بالکل کوئی اعتراض نہیں شرابی اور اگر اس کے ساتھ کچھ جڑی بوٹیاں کھا لوں عالم کوئی رکاوٹ نہیں شرابی اور اگر ان میں پانی شامل کر لوں عالم بڑے شوق سے پیو شرابی جب یہ ساری چیزیں جائز اور حلال ہیں تو پھر آپ شراب کو کیوں حرام کہتے ہیں حالانکہ اس میں یہی تو ساری چیزیں ہیں جن کے کھانے اور پینے کی اجازت آپ دے رہے ہیں یعنی کھجوریں پانی اور جڑی بوٹیاں عالم دین شرابی سے اگر تمہارے اوپر پانی پھینکا جائے اس پر تمہیں کوئی اعتراض ہوگا شرابی ہرگز نہیں پانی سے کیا فرق پڑتا ہے عالم اچھا اگر اس پانی میں مٹی گول دی جائے تو تم اس سے مر جاؤ گے شرابی جناب مٹی سے میں نے مرتے ہوئے کسی کو نہیں دیکھا عالم اگر میں مٹی اور پانی لوں اور ان کو گوند کر ایک اینٹ بنا لوں اور اسے خشک کر کے تمہیں دے ماروں تو کیا ایسا کرنے پر تمہیں کوئی اعتراض ہے شرابی جناب اس سے تو آپ مجھے قتل کر دیں گے عالم شراب کا بھی یہی حال ہے